اور ان کی بدترین کارکردگی کو کوئی سپن ڈاکٹر، کوئی جناب اسپیکر پروپیگنڈا مشینری عوام سے چھپا نہیں سکتی۔ بالآخر سچائی سچائی ہوتی ہے، سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے۔ سچائی خاموشی اختیار کریں جی، چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے۔ میرا خیال اب ہمیں آپ سے میری گزارش ہے تمام حکومتی اراکین سے کہ آپ اپنی نشست پہ بیٹھیں اور بولنے کا پورا موقع دیں، پورا موقع دیں جی بولنے کا۔ جی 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 ٹریجری بینچز کاروائی آبسٹرکٹ کر رہے ہیں۔ ہاؤس بزنس ایڈوائزری کمیٹی میں طے ہوا تھا کہ ہفتے کو بھی اجلاس کیا کریں گے تاکہ بجٹ پر بحث کو زیادہ سے زیادہ دن اور وقت دیں گے۔ کل ہم کاروائی کے بجائے کیوں نہ چھٹی کریں، لہٰذا ایوان کی کاروائی بروز پیر 17 جون 2019 کو سپہر 4 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے۔